बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्ज़ियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम फिर दोबारा गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तानी सियासत के बारे में, जो इस वक्त बिला वजह एक ऐसे टकराव की जानिब बढ़ रही है जो किसी भी सतह पे पाकिस्तानी रियासत और हुकूमत और माशरे के मफाद में नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि सब कुछ हो रहा है, क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या वजूहात हैं, और ख़ास तौर पे अचानक ये जो रियासती इदारों के साथ और रियासती इदारों के सरबराहों को टारगेट किया गया है PDM की क़यादत की जानिब से, उससे माहौल में और ज़्यादा सियासी तलख़ी पैदा हो गई है। शुरू में तो कहा गया कि सरदार एयाज सादिक का बयान शायद वो ये कुछ नहीं कहना चाहते थे जिसका मतलब निकाला जा रहा है, और बल्कि बाज़ लोगों ने तो यहाँ तक कहा कि उनकी ज़बान फिसल गई थी कुछ कहते हुए। खाकान अब्बासी ने शुरू में कहा कि वो एक रद्द-ए-अमल का नतीजा था, लेकिन अब जिस ढिठाई के साथ मुस्लिम लीग नून ने सरदार एयाज सादिक के मौक़िफ़ को तस्लीम किया है और सच मान लिया है और उस पर डट गए हैं, और उनके बकौल के सरदार एयाज सादिक ने कोई गलत बात नहीं की, बल्कि दिलचस्प बात यह है कि खुर्रम दस्तगीर हों, राना सनाउल्लाह हों, सरदार एयाज सादिक हों, मौलाना फजलुर रहमान हों, एहसन इकबाल हों, मरियम नवाज़ हों, वो सब ये कह रहे हैं कि देखिए ये तो अभी पहली फ़िल्म चली है, अभी फ़िल्म का ट्रेलर है, इसके बाद जो बाकी किस्तें आएंगी जिसमें हमारे पास बड़े बड़े राज हैं, अगर हम वो राज अफशा करेंगे तो तबाही मच जाएगी। यानी अब आप बराह रास्त इदारों को धमकी दे रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर हमारे मुतालबात ना माने गए, हमारी बात ना सुनी गई, हमें स्पेस ना दी गई, तो हम इससे भी ज़्यादा बड़ा टकराव पैदा कर सकते हैं। दूसरी बात यह कि मुस्लिम लीग नून अब बार बार ये कह रही है कि देखिए हमारा टारगेट जनरल बाजवा या फ़ौज नहीं थे, हमने तो शाह महमूद कुरैशी को टारगेट किया था। अच्छा, सवाल ये है कि अगर उनकी बात ये मान ली जाए तो फिर ISPR ने जो वजाहती बयान जारी किया, रद्द-ए-अमल दिया, उसके बाद तो बनता था ना कि सरदार एयाज सादिक ये कह सकते थे कि जनाब मेरा उन इदारों के बारे में कोई बराह रास्त निशाना नहीं थे, ना मैं उन पर निशाना बनाना चाहता था, और अगर फ़ौज ने या फ़ौज के इदारे ने ऐसा महसूस किया है तो मैं उस पर माज़रत करता हूँ। लेकिन वो तो माज़रत करने से भी गुरेज़ है और उन्होंने उसको अना का मसला बना लिया है। शुरू में वो थोड़े से डिफेंसिव नज़र आए थे, लेकिन अब वो डट गए, और लोग ये कहते हैं कि उनके डटने की वजह यह है कि उनके पीछे मुस्लिम लीग नून या ख़ास तौर पे नवाज़ शरीफ साहब और मरियम नवाज़ की आशीर्वाद है। और फिर आप देखिए जिस अंदाज से मौलाना फजलुर रहमान उनके घर गए हैं, उससे भी माहौल में तलख़ी पैदा हुई। अब मौलाना फजलुर रहमान तो चले गए, लेकिन हाफिज़ हुसैन अहमद ये कहते हैं कि मैंने मौलाना फजलुर रहमान को ये कहा है कि आपका सरदार एयाज सादिक के घर जाना दुरुस्त नहीं था और ये जमाती फ़ैसला नहीं था, ये एक इनफरादी फ़ैसला है। और उन्होंने कहा कि एक बिला वजह मुस्लिम लीग नून एक रेड लाइन क्रॉस कर रही है और हम उनका क्यों साथ दें, क्यों उनकी हमायत करें। तो JUI के अंदर भी इस बयानिए की हमायत में एक टकराव पैदा हुआ है। पीपल्स पार्टी पहले से एक डिस्टेंस मैनेजमेंट के ऊपर काम कर रही है, एक हद तक आगे जाती है। बिला वजह इदारों के बारे में उस टकराव की जो पॉलिसी है वो फ़िलहाल हमें पीपल्स पार्टी की पॉलिसी नज़र नहीं आती है। अब देखिए हो क्या रहा है। बुनियादी तौर पे नवाज़ शरीफ साहब और मरियम नवाज़ साहिबा बिला वजह फ़ौज को प्रवोक करने की कोशिश कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि फ़ौज के अंदर गुस्सा आए, फ़ौज उसका रद्द-ए-अमल दे और टकराव पैदा हो और हम दुनिया को बता सकें देखिए फ़ौज बराह रास्त फ़रीक है, और ये देखिए उनका जो रद्द-ए-अमल है वो बता रहा है कि वो फ़रीक है। इसीलिए फ़ौज भी बड़ी डिफेंसिव तरीके से आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है। बहुत सख्त रद्द-ए-अमल हमें अभी तक फ़ौज के अंदर से बरमला या जिसे कहते हैं फॉर्मली हमें नज़र नहीं आया है। और उसको बाज़ लोग कहते हैं कि शायद फ़ौज डर गई है, डिफेंसिव चली गई है, वो घबरा गई है। वजह सिर्फ ये है कि फ़ौज को ये लगता है कि अगर वो इस तरह से जवाबी हमले में आएंगे, जवाबी वार करेंगे, जवाबी बयानबाजी करेंगे, तो उससे रोज़ाना की बुनियाद पे एक टकराव की कैफियत पैदा होगी। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब के तो हक़ में जाता है ना कि वो ये टकराव पैदा करे, क्योंकि देखिए इस टकराव के पैदा होने से ही वो समझते हैं कि शायद वो फ़ौज को डिफेंसिव पोजीशन पे लाएंगे और कुछ बारगेन करने की पोजीशन पे आ जाएंगे जो पहले उनसे बारगेन नहीं हो पा रही थी। इस टकराव का एक बड़ा बेनिफिट जो है वो हिंदुस्तान उठा रहा है।
ہندوستان جوابی حملے کے تحت نواز شریف کے بیانات، مریم کے بیانات، سردار ایاز صادق کے بیانات، فواد چودھری کے بیانات، سب کے بیانات کو اٹھا کر بار بار پاکستان کو ایک جسے کہتے ہیں رف سٹیٹ کے طور پر، ڈیپ سٹیٹ کے طور پر، فوج کے نیریٹو سے چلنے والے ملک کے طور پر، اور یہ کہنا کہ ایک بڑا ٹکراؤ پیدا ہو گیا ہے پاکستان کے اندر فوج اور لوگوں کے درمیان، اور ایک مقابلے کی فضا بن گئی ہے جہاں فیصلہ ہونا ہے کہ فوج نے برتری حاصل کرنی ہے، سیاستدانوں نے برتری حاصل کرنی ہے، اور بار بار وہ جو وہاں پر اس وقت انتخابی مہم چل رہی ہے اس میں خاص طور پہ نریندر مودی اور ان کے ساتھی ایک باقاعدہ کیمپین ڈیزائن کر رہے ہیں اور بھارت کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں دیکھیے پاکستان نے پسپائی اختیار کر لی ہے، اور ابھینندن کا چھوڑنا جو ہے وہ بنیادی طور پہ ہماری برتری تھا، پاکستان کے اندر ڈر اور خوف اور کمزوری کا پہلو تھا جس کی وجہ سے انہوں نے ابھینندن کو چھوڑا تھا، اور یہ جو پاکستان اپنی طاقت دکھانے کی کوشش کر رہا ہے ابھینندن کے معاملے میں وہ مصنوعی ہے، اور پھر مودی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ بات میں نہیں کہہ رہا، خود پاکستان کے اندر سے اپوزیشن جماعتیں کہہ رہی ہیں۔ اب اس ساری صورتحال کو یہ دیکھیں تو اس وقت نواز شریف چاہتے کیا ہیں؟ نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ فوج پر ایک دباؤ بڑھایا جائے زیادہ سے زیادہ، حکومت پر ایک دباؤ زیادہ سے زیادہ بڑھایا جائے، کیوں؟ تاکہ ان کے لیے پولیٹیکل سپیس ان کی بیٹی کے لیے پیدا ہو، ان کے جو مقدمات ہیں اس میں ان کو ریلیکسیشن ملے، اور یہ جو عمران خان نے کہا ہے کہ وہ جا کے برطانیہ سے ان کو لانے کی کوشش کریں گے، اس طرح کی کوشش اور مہم جوئی سے حکومت جو ہے وہ رائے فرار اختیار کرے، ایسی کوئی کوشش نہ کرے، اور ان کے خیال کے مطابق جب ہم یہ دباؤ ڈالیں گے عوام باہر نکلے گی، پی ڈی ایم اس کے اندر اپنا رول پلے کرے گی، تو حکومت کو اور فوج کو ایک ڈیفینسو پوزیشن پہ آنا پڑے گا۔ اور یہ یاد رکھیے کہ لڑائی صرف فوج کے ساتھ نہیں ہے، نواز شریف اور مریم نواز براہ راست بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یعنی فوج کے ساتھ، جوڈیشری کے ساتھ، نیب کے ساتھ ہماری لڑائی ہے، کیونکہ یہ سب کے سب ادارے جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ کار اور ان کا باہمی گھٹ جوڑ ہے ان تمام لوگوں کا حکومت کے ساتھ، تو اس لیے یہ لڑائی صرف ایک ادارے تک نہیں بلکہ تمام اداروں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اب سوال یہ ہے کہ اس لڑائی کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا پاکستان میں جمہوریت چل سکے گی؟ کیا پاکستان میں سیاست چل سکے گی؟ کیا پاکستان میں ادارے بالادست ہو سکیں گے؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ اس لڑائی سے تو اور زیادہ ہیجانی کیفیت پیدا ہوگی اور زیادہ ٹکراؤ پیدا ہوگا، وہ کسی کے حق میں بھی نہیں جائے گا۔ اس لیے بات یہ ہے کہ ایک اس موقع پر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کسی طریقے سے اس ٹکراؤ کی کیفیت کو کم کیا جا سکتا، لیکن بدقسمتی سے حکومت کا رویہ بھی اس وقت کوئی ایسا نہیں ہے جس کی بڑی حمایت کی جا سکے، وہ بھی ایک جوابی رد عمل کے طور پر ایک سخت موقف کے ساتھ حکومت پر اپوزیشن پہ تابڑ توڑ حملے کر رہی ہے، اور غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے شروع کر دیے ہیں، کون غدار ہے کون غدار نہیں ہے۔ اس بحث کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے تھی پاکستانی سیاست میں، کیونکہ ماضی میں بھی اس غداری کے کھیل کا کوئی فائدہ نہیں ملا۔ البتہ یہ بات ہماری پی ڈی ایم کی قیادت کو اور خود نواز شریف اور مریم کو سوچنا چاہیے تھا کہ جو بیانیہ انہوں نے اس وقت اختیار کیا ہوا ہے اس کا براہ راست فائدہ جو بھارت اٹھا رہا ہے، تو اس سے تو پاکستان کی پوزیشن خود کمزور ہوگی، کیونکہ ہم اپنے داخلی انتشار کی وجہ سے یہ اپرچونٹی کریٹ کر رہے ہیں کہ بھارت اس کو ایک پلس پوائنٹ کے طور پر استعمال کر سکے۔ پھر آپ یہ دیکھیے کہ خاص طور پہ جو ہم کہتے ہیں کہ ایک مکالمہ پیدا ہو، بات چیت ہو، کیسے ہو؟ اس بد اعتمادی کے ماحول میں کون پہل کرے گا؟ نہ حکومت کرنا چاہتی ہے، وہ تو صاف کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مذاکرات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے کہ کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہوں گے، پس پردہ کچھ باتیں چل رہی ہیں، لیکن اس میں سے مفاہمت کا کلچر کیسے پیدا ہوگا، کیسے بیدار ہوگا، کون اس میں پہل کرے گا، وہ سوالات بھی بہت پیچھے ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بنیادی طور پر اس وقت پاکستان اپنے داخلی کانٹیکس میں ایک مشکل دور سے گزر رہا ہے، اور یہ جو خاص طور پہ حکومت اور اپوزیشن کی لڑائی سے نکل کر بات اداروں اور ان کے سربراہان تک آ گئی ہے، ان سے استعفے لینے کی باتیں کی جا رہی ہیں، اور آئی ایس پی آر نے بالکل ٹھیک بات کی ہے بنیادی طور پہ کہ جب آپ ادارے کے سربراہ کو ہٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس پورے انسٹیٹیوشن کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں، اور اس انسٹیٹیوشن کے اندر تقسیم پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ لوگ خود اٹھ جائیں انسٹیٹیوشن کے اندر سے اپنے سربراہان کے خلاف، اور یہ ایک بڑا خطرناک کھیل ہوگا جو پاکستان کے اندر اس وقت پی ڈی ایم بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اور میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اس کا ایک رد عمل ہمیں مسلم لیگ نون کے اندر بھی دیکھنے کو مل رہا ہے، لیکن اس وقت بہتر ہوگا کہ ہم کسی طریقے سے اس لگتی ہوئی آگ کو ٹھنڈا کریں۔ آگ ٹھنڈی کرنی ہماری ضرورت ہے، ریاستی مفاد میں ہے، معاشرتی مفاد میں ہے، ملک کے مفاد میں ہے۔ اگر ہم نے اس پہ جلتی کا تیل ڈالا، چاہے حکومت کے اندر سے
چاہے اپوزیشن کے اندر سے، اور بلا وجہ اداروں کو ٹارگٹ کیا تو اس سے ماحول تلخ ہوگا۔ اور میں سمجھتا ہوں اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ بنیادی طور پہ برملا یہ کہیں کہ حکومت ہو یا اپوزیشن، ہمارے ناموں کو استعمال کر کے ایک دوسرے کے خلاف سیاست نہ کی جائے، تب یہ جا کے بات آگے بڑھ سکے گی، وگرنہ ہم بلا وجہ ایک بند گلی میں جا رہے ہیں جو میں سمجھتا ہوں اس ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔